السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضائل الأعمال پڑھتے ہیں. سورہ انبیاء کی ایک آیت کا ترجمہ ہے. ترجمہ: اور نوح علیہ السلام کا تذکرہ ان سے کیجئے جبکہ پکارا انہوں نے اپنے رب کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قصے سے پہلے. پھر سورہ انبیاء کی ایک دوسری آیت کا ترجمہ ہے. اور ایوب علیہ السلام کا ذکر کیجئے جبکہ انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھ کو بڑی تکلیف پہنچی اور آپ سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہیں. پھر سورہ انبیاء کی ایک دوسری آیت کا ترجمہ ہے. اور مچھلی والے پیغمبر یعنی حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر کیجئے جو اپنی قوم سے خفا ہو کر چلے گئے اور یہ سمجھے کہ ہم ان پر دار و گیر نہ کریں گے. بس انہوں نے اندھیروں میں پکارا کہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں, آپ ہر عیب سے پاک ہیں, بے شک میں قصوروار ہوں. پھر سورہ انبیاء کی ایک دوسری آیت میں ترجمہ ہے. اور زکریہ علیہ السلام کا ذکر کیجئے جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا, اے میرے رب, مجھے لاوارث نہ چھوڑو اور یوں تو سب وارثوں چھوڑ.